बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अनवार अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज सबसे पहले मैं अपने व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि माशाल्लाह आपकी तरफ से काफ़ी पॉजिटिव रिस्पांस मुझे आ रहा है। मेरे यूट्यूब के जितने भी व्लॉग्स होते हैं उनकी अच्छी व्यूवरशिप मिल रही है और ये सब आपकी मोहब्बतों का नतीजा है। मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। लेकिन बहुत सारे मेरे दोस्त चूँकि बहुत सारे मेरे प्रोग्राम्स होते हैं या व्लॉग्स होते हैं उन्हें देखते ज़रूर हैं लेकिन मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ताज़ा तरीन वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। ये आपकी मेहरबानी होगी अगर आप ऐसा कर दें। मैं आपसे रिक्वेस्ट ही कर सकता हूं। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शंस का दूसरा फेज़ होने जा रहा है। 27 मार्च को खैबर पख्तूनख्वा में जो बल्दियाती इलेक्शंस का दूसरा जो फेज़ है और बिलखुसूस अगर आज मैं स्पेसिफिक ये प्रोग्राम कर रहा हूँ तहसील लोरा के मतलब। तहसील लोरा में भी 27 मार्च को एक इंतखाबी दंगल होने जा रहा है जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ भरपूर तैयारी के साथ मैदान में उतरी हैं। इस वक्त तक मुस्लिम लीग नून ने अपने मेयर का ऐलान कर दिया, जमात इस्लामी, राय हक पार्टी, इसके अलावा तहरीक लब्बैक और JUIF ने भी अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। लेकिन अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से हतमी उम्मीदवार सामने नहीं आ सका। इस वक्त 4 से 5 जो उम्मीदवार हैं वो मेयर के उम्मीदवार की दौड़ में हैं जिसमें सरफहरिस्त सरदार रजब अली ख़ान, इसके अलावा सरदार फजल हादी हैं, इसके अलावा इमरान अब्बासी हैं और खुर्रम शहजाद हैं। मतलब तमाम ये उम्मीदवार नुमान अकबर यूथ के कैंडिडेट हैं, ये उन उम्मीदवारों की लिस्ट में शामिल हैं। लेकिन आम जो तासर यही है और ये बातें यही चल रही हैं कि इस वक्त जो दो मजबूत तरीन उम्मीदवारों के दरमियान जो मैच पड़ा है वो हैं सरदार रजब अली ख़ान अब्बासी और सरदार फजल हादी। इन दोनों में से किसी का टिकट एक्सपेक्टेड है, हो सकता है। दूसरी तरफ यूथ भी पूरी तरह मुतहरक है और अपने कैंडिडेट को सामने लेकर आ चुके हैं। लेकिन पार्टी का फैसला जो होगा, तमाम ही ग्रुप्स का ये कहना है कि उस पार्टी के फैसले को और अपने कायदीन के फैसले को तस्लीम किया जाएगा। गुज़श्ता दिनों मेंबर सूबाई असम्बली नज़ीर अब्बासी की ज़ेरे क़यादत एक मीटिंग भी हुई जिसमें तमाम जो उम्मीदवार थे जो तहसील लोरा के उन्हें वहाँ पे मदऊ किया गया था और तमाम उम्मीदवारों ने अपना फ़ैसला अपनी क़यादत को सौंप दिया है कि जो भी फ़ैसला होगा तमाम उम्मीदवार उस पर पाबंद होंगे, चाहे यूथ है या जो मदर विंग के जो उम्मीदवार हैं जिनमें फजल हादी हैं, सरदार रजब हैं, इमरान अब्बासी हैं और सरदार खुर्रम शहजाद हैं। ये तमाम उम्मीदवारों ने यह ऐलान किया है कि वो अपनी पार्टी क़यादत का फ़ैसला मानेंगे और जिस टिकट होल्डर का साथ देंगे। देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। दूसरी जानब मुस्लिम लीग नून की जानब से भी इफ्तिखार अब्बासी एक मजबूत कैंडिडेट के तौर पर सामने आए हैं। इसके अलावा एक चीज़ को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, तहरीक लब्बैक चूँकि एक मजहबी जमात है, खालिस्तान एक मजहबी जमात है, इसका एक अपना एक वोट बैंक है और आपने 2018 के इंतखाबात में भी देखा था कि एक अननोन कैंडिडेट थे तो उन्होंने तकरीबन 6500 वोट हासिल कर लिए थे। इसके अलावा चूँकि राय हक पार्टी की जानब से भी भरपूर तैयारियाँ जारी हैं। इसके अलावा JUIF की जानब से भी जमात इस्लामी के मजबूत कैंडिडेट हैं, मुबशर अब्बासी की सूरत में मजबूत कैंडिडेट हैं। यहाँ मैं एक बात वाज़े करना चाहता हूँ, आज के व्लॉग का जो बुनियादी मकसद ये है कि मेरे बहुत सारे व्लॉग्स ऐसे होते हैं कि किसी भी पोलिटिकल पार्टी का वर्कर या लीडर यहाँ पर मेरे प्रोग्राम में आता है, जब मेरा प्रोग्राम यूट्यूब पर या सोशल मीडिया पर जाता है तो मुझे क्रिटिसाइज़ किया जाता है। बहुत सारे पोलिटिकल पार्टीज़ के लोग जिसमें मुस्लिम लीग नून के भी हैं, PTI के भी हैं, जमात इस्लामी के जितने भी जो हैं दोस्त मेरे, मैं उनको एक बात वाज़े करना चाहता हूं। हर शख्स की पॉलिटिकल एफिलिएशन होती है, उसका एक अपना विजन होता है, लेकिन मैं कभी अपने विजन को अपनी एफिलिएशन को अपने प्रोफेशन पर कभी हावी नहीं होने दूंगा। मेरे लिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, चाहे मुस्लिम लीग नून है, जमात इस्लामी है, PTI है, पीपल्स पार्टी है या कि दीगर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, मजहबी जमातें हैं, मेरे लिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के रहनुमा, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के कारकुन मेरे लिए यकसां काबिल इज़्ज़त है। मेरे लिए तमाम जो उम्मीदवार हैं मेरे लिए बराबर है। मैं बार बार ये कह चुका हूं कि मेरा प्लेटफॉर्म तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए हाजिर है। कोई भी कैंडिडेट आकर अपना नुक्ता नज़र मेरे प्रोग्राम में बयान करना चाहता है तो मैं हाजिर हूँ। वर्कर्स की हद तक भी मैंने ये खुसूसी तौर पर ये मैंने पिछले दिनों से एक खुसूसी सेगमेंट मैंने शुरू किया था कि जो मोस्ट एक्टिव पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, चाहे जिनका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात से, गुज़श्ता दिनों भी मैंने दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के जो एक्टिव 2 कारकुन थे उनका मैंने वहाँ पे इंटरव्यू किया और काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला है उससे। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि कुछ दोस्त अगर समझते हैं कि मैं एक स्पेसिफिक पार्टी को मैं सपोर्ट कर रहा हूँ तो ऐसी हरगिज़ ऐसी बात नहीं है। मेरे कुछ प्रोग्राम्स थे जिनमें कुछ पॉलिटिकल
پرسنالٹیز آئی تھیں, انہوں نے اگر کسی ایک دوسرے پہ الزامات لگائے, لیکن یہ ان کے الزامات تھے, میری طرف سے کسی پہ کوئی الزام نہیں ہے. چاہے سردار ادریس کی بات کروں یا کسی بھی دوسرے کی بات کروں, سردار ادریس کا ایک اپنا نقطہ نظر تھا, وہ میری بات نہیں تھی. انہوں نے اگر جو الزامات لگائے ہیں تو میری چونکہ میں نذیر بھائی صاحب سے بھی میں نے کہا ہے کہ آپ اگر ان کا جواب دے سکتے ہیں, یا کوئی بھی اگر وہ نہیں آنا چاہتے تو کوئی بھی ان کا پاکستان تحریک انصاف کا جو وہاں کا مقامی رہنما ہے ان کے الزامات کے آ کر جواب دے سکتا ہے. میرا یہ فورم آپ سب کے لیے حاضر ہے. میں کبھی کوشش نہیں کروں گا ایسی کہ میں ایفیلیٹڈ ہو کر ون سائیڈڈ کسی کی میں فیور کروں. میرے لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز, تمام کینڈیڈیٹ, ایون کہ وی سی لیول کے جو کینڈیڈیٹ ہیں فار چیئرمین, ان کے لیے بھی میرا پلیٹ فارم حاضر ہے. جب آئیں میرے پروگرام میں آ کر اپنا نقطہ نظر, اپنا جو مینیفیسٹو ہے وہ بیان کر سکتے ہیں. دوسری جانب اگر بات کی جائے اس وقت جو الیکشن کی گیما گیمی کے متعلق, تو اس وقت جو بھرپور تیاریاں ہو چکی ہیں, اب بلکہ کمپینز بھی جاری ہیں. تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اپنی کمپین جاری رکھی ہوئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کا بھی جو میئر کا امیدوار ہے ایک دو دنوں میں ایکسپیکٹڈ ہے کہ اناؤنس کر دیا جائے. آج چونکہ ممبر صوبائی اسمبلی نذیر عباسی کی ملاقات ہے وزیر اعظم عمران خان سے, اور امید یہ کی جا سکتی ہے کہ آج شام تک یا کل متوقع امیدوار سامنے آ سکتا ہے. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف بھی بھرپور وہاں پر اپنی کمپین کا آغاز کرے گی. مسلم لیگ نون نے آلریڈی کر رکھی ہے, جماعت اسلامی نے کر رکھی ہے, دیگر مذہبی جماعتوں نے کر رکھی ہے, تحریک لبیک نے آلریڈی وہاں پر اپنی مہم شروع کر رکھی ہے. اب فیصلہ چونکہ میں آنیسٹلی اگر کہوں تو اس وقت دو بڑی پولیٹیکل پارٹی جن کے درمیان وہاں پر جو جوڑ پڑے گا, جس میں مسلم لیگ نون ہے اور پاکستان تحریک انصاف ہے, یہ دو مضبوط وہاں کی بڑی پارٹیز ہیں جن کے درمیان میچ پڑ سکتا ہے. جماعت اسلامی کو میں بار بار یہ کہہ سکتا ہوں کہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, رائے حق پارٹی کو اور تحریک لبیک کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, لیکن اصل مقابلہ جو ہوگا وہ مسلم لیگ نون اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے درمیان ہوگا. اب کینڈیڈیٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون سے کینڈیڈیٹ حتمی ہوں گے, سامنے آئیں گے. افتخار بھائی صاحب تو آلریڈی ان کا اناؤنسڈ ہو چکا ہے, لیکن کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ وہ حتمی کینڈیڈیٹ نہیں ہیں. میری بہت سارے سینئر رہنماؤں سے بھی مسلم لیگ نون کے بات ہوئی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ حتمی امیدوار ہیں, لیکن کچھ ایسی چمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ اگر ٹکٹ سردار فضل ہادی کو مل سکتا ہے تو اس صورت میں مسلم لیگ نون کا کینڈیڈیٹ چینج ہو سکتا ہے. مرزا جاوید عباسی کسی صورت بھی کمپرومائز نہیں کریں گے, اور ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے کسی بھائی کو میدان میں اتاریں. لیکن چونکہ اعلان ہو چکا ہے, مرزا جاوید عباسی صوبائی جنرل سیکرٹری ہے اور قد کاٹ کے مالک سیاستدان ہے, وہ کبھی جو کہ اپنے کیے گئے جو اعلان ہے اس کو ڈائیورٹ نہیں کریں گے, اس سے کسی دوسرے کینڈیڈیٹ کو لانے کی کوشش نہیں کریں گے. اس سے پارٹی پہ نیگیٹو امپیکٹ پڑ سکتا ہے. دوسری جانب اگر دیکھا جائے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت چونکہ اختلافات ضرور ہیں, نچلی سطح پر ہیں, لیکن یہ ایک اچھی بات پاکستان تحریک انصاف کی بھی سامنے آئی ہے کہ تمام جو ورکرز ہیں انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگر ٹکٹ کسی بھی ایک کینڈیڈیٹ کو مل سکتا ہے, کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہو, تو اس کی بھرپور ہم کمپین چلائیں گے اور اس کینڈیڈیٹ کا بھرپور ساتھ دیں گے. تمام اختلافات بلا کر ایک پیج پر آ کر تمام پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہیں وہ الیکشن لڑیں گے. دوسری جانب یہ بھی بات مسلمہ حقیقت ہے کہ وہاں پر مسلم لیگ نون کے بھی دو مضبوط گروپ ہیں, جس میں بیرسٹر جاوید عباسی گروپ ہے اور دوسرا مرزا جاوید عباسی گروپ ہے. لیکن خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ ان دونوں چونکہ رہنماؤں کے درمیان بھی مذاکرات جاری ہے. جو اعلیٰ قیادت ہے مسلم لیگ نون کی, وہ یہ کوشش کر رہی ہے کہ ان دونوں امیدواروں کو ایک پیج پر لانے کی کوشش کریں, اور اس کے علاوہ جب یہ دونوں جو لیڈرز ہیں جو ایک پیج پر آ جائیں گے تو اس کے بعد پھر جو ورکرز ہیں وہ یقیناً ایک پیج پر ہوں گے, اور اس سے یہ ہوگا کہ مسلم لیگ نون بھی ایک مضبوط پولیٹیکل پارٹیز کی صورت میں آ کر الیکشن میں حصہ لے گی, اور اس میں دونوں جماعتوں کے 50-50 چانسز ہو سکتے ہیں. پھر اس میں کسی کو ایج نہیں دیا جا سکتا کہ مسلم لیگ نون کا کینڈیڈیٹ مضبوط ہے یا پاکستان تحریک انصاف ہے یا کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی کا. لیکن اس صورت میں اگر دونوں جماعتیں مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی ایک پیج سے ہو کر, ان کا جو کچھ ناراض جو دوست ہوتے ہیں, مطلب امیدوار جو ہوتے ہیں جنہیں ٹکٹ نہیں ملتا, جو پہلے فیز میں بھی یہ ہو چکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو پاکستان تحریک انصاف نے ہی ہرایا ہے. وہاں جو ان کی جو پولیٹیکل جو بہت سارے ورکرز تھے جنہیں یا وہاں کے جو لیڈرز تھے انہیں وہاں پہ ٹکٹ نہیں مل سکا, تو اپنے ہی پارٹی کے خلاف انہوں نے الیکشن لڑا ہے. اگر یہی ایکسرسائز ریپیٹ کی گئی تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی کافی مشکل صورتحال ہو سکتی ہے. لیکن اس وقت جو تحصیل لورا کی صورتحال ہے اس میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ دونوں بڑی جماعتوں کے 50-50 چانسز ہیں, کسی جماعت کا بھی کینڈیڈیٹ جیت سکتا ہے. دوسرے ہم اوورال اگر بات کی جائے
جو سیکنڈ فیز کی، تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین عمران خان نے ذاتی دلچسپی لے کر انہوں نے کہا کہ اس دفعہ جو کینڈیڈیٹ ہوں گے وہ میرٹ پر ٹکٹس دیے جائیں گے اور جو ڈیزرو کر رہے ہوں گے انہیں ٹکٹ دیے جائیں گے۔ دوسرا مسلم لیگ نون بھی بھرپور تیاری کے ساتھ سیکنڈ فیز میں آ رہی ہے، اور ہزارہ ڈویژن اور جس طرح مسلم لیگ نون یہ دعویٰ کر رہی ہے، ان کا گڑھ تصور کیا جاتا ہے، تو یہ ایک سخت مقابلے کی توقع کی جا سکتی ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ 27 مارچ کو نتائج کیا آتے ہیں، تب تک کے لیے ہم اس پروگرام اس سیگمنٹس کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ہمارے مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے دوستوں کو میں دعوت دیتا ہوں کہ اگر اپنا نقطہ نظر ہمارے اس فورم سے بیان کرنا چاہتے ہیں تو وہ موسٹ ویلکم وہ آئیں اور اپنا نقطہ نظر بیان کریں۔ آج کے لیے اتنا، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اور چلتے چلتے میں ایک دفعہ پھر آپ کو ریکویسٹ کرنے جا رہا ہوں کہ میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔